www.attableek.com, The Reviver of Iman. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlilhu fala hadiya lah. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول وقال تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا بعدهما ما إن تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز موقر حضرات علماء کرام ارباب علم و دانش طلب عزیز اور قابل قدر و منزلت ہمارے بھائیوں دوستوں اور بزرگوں آج کی یہ ساعت علاقے کے لیے خصوصاً اور پورے ہندوستان کے لیے عموماً بڑی سعادت اور برکت کا باعث ہے بلکہ یہ کہیے کہ اللہ رب العزت کے ایک اٹل فیصلے کا تتمہ اور تکملہ جن مظاہر کی شکل میں ہوتا ہے اس میں سے ایک مظہر یہ مجلس بھی ہے. وہ اٹل فیصلہ جو سورہ توبہ اور سورہ صف میں حق تعالی شانہ نے بڑی آب و تاب کے ساتھ اعلان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم وَيَأْبَ اللَّهُ إِلَّا أَن يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. یہ خدا کا اٹل فیصلہ ہے. اتمام نور عجیب سا اتفاق ہے، قرآن کریم کی آیتوں پر غور کرنے سے سمجھ میں آتا ہے کہ وَيَأْبَ اللَّهُ إِلَّا أَن يُتِمَّ نُورَهُ، اور مشکات المصابیح کا تذکرہ بھی آیت النور ہی میں ہوا ہے. اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح. پتہ یہ چل رہا ہے کہ اس وقت واقعتاً قرآن کریم اپنی ابدیت سرمدیت اور اپنی حیات دائمی کا اس مجلس کی شکل میں بلسان حال اعلان کر رہا ہے. وہ کیا فیصلہ ہے ہمارے بھائیوں کو بھی سمجھ میں آنا چاہیے، اس لیے کہ مفتی ہارون صاحب کے ساتھ مذاکرہ ہوا قبیل المغرب، اور بلاغت کے ساتھ چونکہ تقریباً 25 سال سے درسی مصاحبت حاصل ہے تو بلاغت کی کتابوں میں جو بلاغت کے درجات بیان کیے گئے ہیں ان میں ایک درجہ یہ بھی آتا ہے
کہ جب مقتضیات متعدد جمع ہو جائیں تو مقتضیات بھی متعدد اور متنوع ہونے چاہیے. چونکہ یہ مجلس علمی بھی ہے، عملی بھی ہے، خواص بھی ہیں، اخص الخواص بھی ہیں اس میں، اور عوام الناس بھی ہیں جو متلاشین حق اور طالبین صداقت ہیں. کوشش اس کی کریں گے بفضل اللہ، اور ہمیشہ کے لیے، بلکہ حضرت کے سامنے کہنے کو ہمت نہیں ہو رہی تھی، گزشتہ کل ہی درس بخاری میں میں نے برملہ اس کا اظہار کیا تھا ترکیسر کے دورے کے طلبہ کے سامنے، کہ میں اس وقت دو زندہ لوگوں کی توجہ سے چل پا رہا ہوں جس کا مجھے اعتراف ہے، اور اس اعتراف کا اظہار کرنا من ذکرہ فقد شکرہ میں داخل ہے. یہ حدیث شریف کہہ رہی ہے. عام طور پر ہماری زندگیوں میں اس کی کوتاہی ہے کہ ہم احسان فراموش لوگ ہیں، اور احسان فراموشی کی وعید بڑی خطرناک ہے، اور احسان شناسی پر بہت بڑا اللہ کی طرف سے انعام کا اور ازدیات کا اعلان ہے. خیر، بات یہ چل رہی ہے میرے بھائیوں کہ قرآن کریم، میں سبھی بھائیوں سے خطاب کر رہا ہوں، انشاءاللہ امید ہے حوصلے بڑھیں گے. اس دور میں حوصلے پیدا کرنے کے لیے لفاظیت کا سہارا لیا جا رہا ہے، موٹیویٹ کرنے کے لیے اسٹیجوں کو سجایا جا رہا ہے، لیکن قرآن کریم کی ایک ایک آیت روح افزا ہی نہیں، امید افزا بھی ہے. اور اس نے صاف کہا ہے لا تیأسوا من روح اللہ، اور کسی صاحب معرفت نے تو کمال کر دیا یہ کہتے ہوئے کہ روح اور روح دونوں بظاہر ایک ہیں، اور روح کو دوام حاصل، ویسے روح اللہ کو بھی دوام حاصل، اور جب روح اللہ کو دوام حاصل تو پھر اس کے سلسلے میں کبھی اضطراب کا اور کسی بھی قسم کی تشتت فکری کا شکار ہونا یہ شان مسلم کو زیب نہیں دیتا. میں اشارہ کر رہا ہوں اس آیت کی طرف کہ لا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی رحمتوں سے، اللہ کی طرف سے دیے جانے والے وعدوں سے، میں اس آیت سے جوڑ رہا ہوں یریدون ان یطفئوا والی آیت سے، اللہ کے وعدوں سے، اللہ کی طرف سے دی جانے والی بشارتوں سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ نا امیدی اور ایمان، ان دونوں میں کبھی بھی جوڑ نہیں ہو سکتا ہے. ایسی نا امیدیوں کو ختم کرنے کے لیے ہی یہ آیت آئی. بڑے تمطراق لب و لہجے میں یہ آیت آئی، بہت زوردار لب و لہجے میں یہ آیت آئی. بلکہ یہ کہیے کہ مفسرین نے لکھا ہے کہ سورہ فاتحہ کے بعد اگر قرآن کریم کی کسی سورت کو تعدد اسامی کا شرف حاصل ہے تو وہ سورہ توبہ کو حاصل ہے. اور کیوں نہ ہو، اس لیے کہ توبہ کے بعد انسان بھی کئی اسماء سے اپنے آپ کو متصف کر پاتا ہے، وہ مقام اجتبا پر بھی پہنچتا ہے، وہ مقام استفا پر بھی پہنچتا ہے، وہ مقام انابت پر بھی پہنچتا ہے. یہ سب اس لیے گفتگو کر رہا ہوں کہ مشکات یہ تصوف کی بنیاد کہی جاتی ہے، اس لیے میں نے تصوف کے مراتب کو بھی ذکر کیا، اور تصوف کے لیے بنیاد توبہ ہے، رجوع ہے، اپنی زندگی کی مختلف قسم کی سرگرمیوں سے ہٹ کر اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہو جانا، اس کا نام توبہ ہے. اور اسی سورہ توبہ میں یہ آیت کریمہ آئی. کون سی؟ یریدون، یہ لوگ کوشش کرتے رہیں گے. میں تھوڑی سی درسی زبان بھی استعمال کروں گا معذرت کے ساتھ، اور تھوڑی عوامی زبان بھی استعمال کروں گا، اس لیے کہ میں نے ابھی ہی کہا کہ مقتضیات متعدد ہیں. دیکھو، پنجم کے طلبہ بھی بیٹھے ہیں، ششم کے بھی. آپ حضرات نے پڑھا
مضارع میں تجدد ہوتا ہے، لیکن وہ ہمیشہ نہیں ہوتا تجدد، جیسا سیاق اور سباق کلام کا ہوگا اس اعتبار سے تجدد ہوگا. سیاق اور سباق اس آیت کریمہ کا تجدد کا تقاضا کر رہا ہے. کون سی آیت کریمہ کا؟ یریدون، وہ کوشش کرتے رہیں گے، اور اس کے لیے قرینہ ہے. ذہن کو علمی بناؤ، ذہن کو فکری بناؤ. کہاں سے لائے ہیں ہم اس بات کو کہ یریدون میں تجدد ہے؟ آؤ قرآن کو قرآن سے ہی سمجھتے ہیں. پارہ نمبر 6 میں آیا تجدد پر دلالت کرنے والے ایک ٹکڑا، کلما اوقدوا نارا للحرب اطفاها اللہ، اس آیت کو اس آیت سے سمجھایا ہے. اور کلما میں وہی تجدد ہے کہ جب کبھی بھی اسلام کی نورانیت کو، اس کی حقانیت اور حقیقت کو بجھانے کے لیے کوشش ہوتی رہے گی تو اطفاها اللہ، اللہ اس کو بجھا دے گا، اللہ اس کو ماند کر دے گا. اس کو یوں فرمایا یریدون، کلما اور یریدون کو ملاؤ، ہمیشہ کوشش تو ہوتی رہے گی کہ ان یطفئوا نور اللہ. لیکن عجیب قرآن ہے، واہ واہ کیا میرا اللہ ہے، اور کیسی امید دلاتا ہے کہ یہ یطفئوا نور اللہ یہ صرف بھی افواہ ہی ہوگا، یہ افواہ والی بات ہوگی. اور ویسے بھی فمن فا کی ادائیگی یہ بتلاتی ہے کہ وہ خشکی سے ہوتی ہے، لہذا یہ خشک ہواؤں میں چلتی رہے گی اور وہ افواہ سے ہوگا. لیکن خدا کا جو فیصلہ ہے وہ کتنا ڈٹ کر آیا، یأب اللہ الا ان یتم نورہ ولو کریہ الکافرون اور ولو کریہ المشرکون. دنیا میں یہ اطفاء کرنے والے لوگوں کی دو ہی قسمیں ہیں، بہت سے وہ ہیں جو سرے سے خدا کے منکر ہیں، اور بہت سے وہ ہیں جو خدا کے ساتھ دوسروں کو جوڑتے ہیں. اس لیے قرآن نے یہ الگ الگ لب و لہجے میں بات کی. آج ہم اس مجلس میں دیکھ رہے ہیں کہ جتنی کوشش ہوتی چلی جائے، لیکن اللہ نئے نئے اداروں میں، نئے نئے مدارس میں رجال دین اور مفکرین دین کی کوششوں اور ان کی راتوں کی اپنے سامنے بل بلاہٹ اور گڑ گڑانے کی شکل میں اس وعدے کا تتمہ فرماتے ہیں. کون سا وعدہ؟ یأب اللہ الا ان یتم نورہ. اور اتمام اور اکمال میں فرق ہے بچوں، یہ یاد رکھا کرو. اکمال اس چیز کا ہوتا ہے جو ذو اجزاء ہو، اور اتمام اس چیز کا ہوتا ہے جو کیفیت پر مشتمل ہو. کمیت والی چیز کو پورا کرنا اس کو اکمال کہا جاتا ہے، اور کیفیت والی چیز کو پورا کرنا اس کو اتمام کہا جاتا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، دین اجزا کا نام ہے، درس کو بھی جوڑتا جا رہا ہوں. مل اسلام اور اسلام دین کا نام ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام. اس لیے اسلام کی جب حدیث جبرائیل میں تعریف آئی تو اس کا ذو اجزا ہونا بتایا کہ وہ مختلف اجزا پر مشتمل ہے. اور جب نعمت کا لفظ آیا تو نعمت چونکہ کیفیت سے متعلق ہے، اسی لیے نعمت کا مادہ اشتقاق نعم ہے، اور نعومت یہ نرمی کو کہتے ہیں، اور نرمی سختی یہ کمیت کا نام نہیں ہے، کیفیت کا نام ہے. اس لیے وہاں فرمایا اتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. خدا بہت مبارک کرے، اللہ بہت مبارک کرے اس مدرسے کے ذمہ داروں کو، اس کے بانیوں کو. اور میں کیسے مبارکباد پیش نہ کروں راجستھان کے اس پسماندہ اور دور افتادہ علاقے کے اصل باشندوں کو. ہم صرف مبارکباد پالن پور کے لوگوں کو پیش نہیں کریں گے، وہ اگر مبارکبادی کے مستحق ہیں تو کتاب و سنت کی روشنی میں کہا جائے گا کہ علاقے کے وہ بوڑھے لوگ بھی اس مبارکبادی کے مستحق ہیں، جن کی دیری نہ تمنائیں رہی ہوں گی، نہ جیسے کیسے مرحومین ہوں گے جو رو رو کر چلے گئے ہوں گے. ابھی حضرت قاری صاحب دامت برکاتہم اطال اللہ بقاءہ فینا بالصحت والعافیہ، کتنی شاندار آیت کریمہ کا انتخاب کیا تھا مغرب کی نماز میں پہلی رکعت میں. وہ سمجھنے والے سمجھ سکتے ہوں گے کہ حضرت نے پہلی ہی رکعت میں انتخاب کیا، والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم یحبون
من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. اور ایسے لوگوں کے لیے مفلحون کا اعلان کر دیا گیا. اور میں نے جو بات کہی نا کہ گزرے ہوئے لوگوں کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور انہیں بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ انہیں بھولنا نہیں چاہیے, جو لوگ چلے گئے انہیں بھولنا نہیں چاہیے. آگے کہا نا والذین جاؤوا من بعدہم, یعنی ہم لوگ, والذین جاؤوا من بعدہم ہم لوگ, یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف الرحیم. عجیب آیت ہے وہ, انصار کے باب میں اس آیت کا لب و لہجہ دیکھیے, والذین تبوؤوا الدار ہی نہیں بلکہ کیا آیت ہے, اس پر غور کرتے ہیں قسم بخدا طبیعت مچل جاتی ہے کہ صحابہ کرام کی احسان شناسی قرآن نے یوں کی کہ انہوں نے ایمان کو بھی آسرا دیا. والذین تبوؤوا الدار, اب یہ الگ بات ہے کہ ارباب بلاغت وہاں مضاف کو مقدر مانے اور کہیں کہ ایمان سے مراد ارباب ایمان ہو وغیرہ وغیرہ, لیکن بعض مفسرین کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کیوں کوشش نہیں کرتے کہ آیت کو اپنے ظاہر پر رہنے دیا جائے, ایمان کو مدینہ نے آسرا دیا. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے لکھا اسی آیت کی تفسیر یوں فرمائی کہ جب مدینہ کے انصار نے ایمان کو آسرا دیا تو ایمان نے تاڑ لیا کہ مجھ کو ہمیشہ پناہ مدینہ میں ملے گی, تو لسان نبوت نے کہا ان الایمان لا یعرض الی المدینہ, کہ ایمان پناہ لینے کو اگر چاہے گا تو وہ مدینہ میں جائے گا. کیوں؟ احسان شناسی. والذین تبوؤوا الدار والایمان, اور ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں دعوت و تبلیغ کے ذمہ داروں کو, دعوت و تبلیغ کے علم برداروں کو کہ انہوں نے وہ بات پائی کہ ایمان کو لے کر اٹھو, ایمان کو لے کر چلو, اور جو دعوت و تبلیغ کی نسبت پر اپنے اپنے علاقوں میں اس ایمان کو لے کر آئے, یحبون من ہاجر الیہم, کہ ان سے محبت کرو اور ان کے مشن کے ساتھ جڑ جاؤ. خواجہ اجمیری صاحب رحمت اللہ علیہ بھی اس علاقے میں جشن لے کر نہیں آئے تھے, مشن لے کر آئے تھے. اب ہم آج یہ بھی کہہ دیں گے کہ اس مدرسے نے گویا خواجہ صاحب کے مشن کے اندر ایک اور اپنی طرف سے بازو کو جوڑ دیا, اور خواجہ صاحب کے لیے یہ مدرسہ سرمایہ افتخار بن گیا. اور یقین کرتے ہیں انشاءاللہ, یقین کا لفظ بول رہا ہوں اس لیے کہ قرآن کبھی تذبذب میں بات کرتا ہی نہیں ہے, قرآن کبھی تردد میں بات کرتا ہی نہیں ہے, تو حاملین قرآن کو بھی کیوں کوئی بات شک کے دائرے میں کرنی چاہیے. ہمیں یقین ہے کہ اس مدرسے کے بانیوں پر قیامت کے دن خواجہ صاحب فخر کر کے انہیں اپنے قریب کریں گے کہ میں جس مشن کو لے کر وادی پرخار میں آیا تھا اس مشن کے تتمے کے لیے, میں نے تتیمہ کا لفظ بولا وہی اللہ یتیم نورہ, اس مشن کے تتیمے کے لیے انہوں نے کیسا کیسا, اور خواجہ صاحب کی سنت بھی ادا کی. خواجہ صاحب باہر سے آئے تھے علاقے کو چمکانے کے لیے, تو پالن پور کے احباب بھی باہر سے آئے علاقے کو چمکانے کے لیے, گویا اس معنی کر انہوں نے اس سنت کی طرف بھی اشارہ کر دیا. ہم عرض یہ کرنا چاہتے ہیں میرے بھائیوں, قرآن امید افزا کتاب ہے, جہاں سے چلے تھے وہاں آئے, قرآن امید دلاتا ہے. یہ دور عجیب ہے, مسلمانوں میں مایوسی ہے, بیٹھ کر کبھی کبھی بات کرتے ہیں فلاں سال کے بعد کیا ہوگا, اپنا وجود خطرے میں پڑ جائے گا. ارے یہ کوئی بات ہوئی؟ ان آیتوں کے دسترخوان پر آؤ, ان آیتوں کے دسترخوان پر آؤ کہ ان آیتوں میں خدا کتنے زور و شور سے ڈٹ کر اعلان کرتا ہے. ہاں لیکن, ہاں بہت قیمتی بات سنا رہا ہوں اپنے بڑوں کی, یہ وعدہ تمامی تک تب پہنچے گا جب دو شرطیں ہوں گی, انہی دونوں شرطوں کے لیے اس آیت کو دو ان ناموں کے اندر اللہ رب العزت نے حضور کے پاس ودیعت فرمایا ہے. ایک سورہ توبہ جس کا دوسرا نام سورہ براءہ, اور بھی بہت سے نام ہیں,
اور دوسرا سورہ صف. مفسرین نے لکھا یہ دو شرطیں اگر مسلمانوں میں پائی گئی, توبہ, اور توبہ کی حقیقت ہی ہے براءت عن الشرک, براءت عن الرسومات والخرافات والاباطیل والاساطیر, یہ اگر توبہ اور براءت ہوگی, اور نمبر دو مسلمانوں میں صف بندی ہوگی, تو اللہ کا یہ وعدہ ہمیں اپنی آنکھوں سے دیکھنے کو ملے گا. میں ایسا نہیں کہہ رہا ہوں کہ وعدہ پورا ہوگا, وہ تو پورا ہونا ہی ہونا ہے, لیکن میں نے لفظ استعمال کیا ہمیں اپنی آنکھوں سے اگر دیکھنا ہے تو اپنے آپ کو ان دونوں وعدوں پر پورا اتارنا پڑے گا. لہذا اس وقت ایک پیغام یہ بھی ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کی طرف جوڑو, اپنا رخ اللہ کی طرف موڑو, اور توبہ کی جو شرطیں ہیں ان شرطوں کو پورا کرو, تو اللہ رب العزت اس وعدے کو پورا ہوتا ہوا ہمیں دکھلائیں گے. وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ. دیکھو پھر آیا وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَن يَشَاءُ, اللہ مسلمانوں کے دلوں کو شفا دیں گے. تو پہلا ایک پیغام عموم انسانیت کے نام یہ ہے کہ توبہ کی طرف آنا پڑے گا اگر ہمیں یقین کی دنیا میں جینا ہے اور خدا کے وعدوں کو لینا ہے تو. اور نمبر دو پر چھوٹی چھوٹی بالشت بھری زمین کے لیے لڑنا, چھوٹے چھوٹے تقاضوں کے لیے آپس میں تنازعہ کرنا, نفس کے چونچلوں کو پورا کرنے کے لیے مشرق و مغرب کی طرف اپنا رخ کرنا, یہ غلط بات ہے. ہمیں تو صفن کأنہم بنیانم مرصوص کا مظاہرہ کرنا پڑے گا, تو انشاءاللہ یہ وعدہ ہمیں اپنی آنکھوں سے نظر آئے گا, تو اللہ بہت مبارک کرے. ایک بات تو ہم نے آپ کے سامنے یہ ذکر کر دی بطور مبارکبادی کے. عجیب بات ہے, کتنا اچھا اتفاق ہے ماشاءاللہ, کہ وہ جو آیت النور ہے سورہ نور کی جس میں مشکات المصابیح کا تذکرہ ہے, اس مشکات, سنو تو صحیح کیا اللہ کا کلام ہے, ہاں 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 کیا اللہ کا کلام ہے, کہ وہ مشکات المصابیح کے تذکرے کے فوراً بعد فی بیوت ان کا تذکرہ ہے, تو دو سعادتیں جمع ہو گئی, مشکات المصابیح کا افتتاح بھی ہو رہا ہے اور مسجد کا بھی افتتاح ہو رہا ہے. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فی اسمہ, کیا اللہ کا کلام ہے. غور کرو, میں آج کہہ رہا تھا طلبہ کو رٹو مت بنو, یہ رٹو نہیں بننا چاہیے, رٹنگ دوم سوم کی جاتی ہے, پھر چہارم کے بعد متفکر بنو, مفکر بنو, غور کرو, تو پھر کیا سائنس, کیا کیمسٹری اور کیا بایولوجی, کچھ میں کچھ مزہ نہیں آئے گا. قرآن کے سوتے ابلتے ہوئے نظر آئیں گے, لیکن وہ سوتے سوتے نظر نہیں آئیں گے, وہ سوتے ابلتے ہوئے جاگتے جاگتے نظر آئیں گے. اب آؤ مشکات المصابیح کو قرآن سے نکالتے ہیں. یہ کوئی معمولی کتاب تھوڑی ہے جس کا تم آج افتتاح کر رہے ہو, یہ بہت بلند پایا کتاب ہے, بہت بلند پایا کتاب ہے, جس کا نام قرآن کریم سے رکھ دیا گیا ہو. اب اس کا نام کیا رکھا گیا, مشکات المصابیح, اس کو سمجھو آیت النور سے. اللہ نور السماوات والارض, کسی نے کہا نور السماوات ای منور السماوات والارض, ہم ذرا اب اس میں جوڑ پیدا کرتے ہیں کہ سماوات و ارض میں نور پیدا کرنا ہے اور نور کے مظاہر دیکھنے ہیں تو مشکات شریف کو پڑھنا پڑے گا, تو خدا کا نور پھیلے گا. ہاں, اور اس مشکات سے استفادے کے لیے اور نور السماوات والارض کے مظاہر کو دیکھنے کے لیے اس سے پہلے والی آیات پر جانا پڑے گا. کیا اچھی بات ہے جو بڑوں نے لکھی ہے, اس سے پہلے خاص طور پر نگاہوں کی حفاظت www.atabliq.com. اور غزے بصر یہ معین بنتا ہے یا علت بنتا ہے حفاظت فروج میں. تو بعض مفسرین نے اس آیت میں یہ بھی لکھا
کہ عطف العلت علی المعلول کے قبیل کی آیت ہے. خیر یہ ایک علمی تذکرہ ہے. اور اس کے بعد بھی جو پردے کے احکام آئے اور اس کے فوراً بعد اللہ نور السماوات والارض فرمایا سلام پیش کرتے ہیں تھانہ بھون کے باغ میں خدا نے جس کے باغ کو روضۃ الجنہ بنایا ہے, ہم سب کے مربی و محسن, ہم سب جن کے احسان کا بدلہ تا صبح قیامت نہیں چکا سکتے, ہماری مراد حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ ہے. پتے کی بات لکھی کہ پردے اور حفاظت بصر اور حفاظت فروج کے حکم کے بعد اللہ نور السماوات والارض والی آیت کو لا کر حق تعالی شانہ نے اشارہ کر دیا کہ اپنی نگاہوں میں نور خداوندی بسا کر قیادت و سیادت کا شرف اور سعادت حاصل کرنا چاہتے ہو تو ابتدا غزۂ بصر اور حفاظت فروج سے کرو. جتنا جو آدمی اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے گا, سبھی بھائی سنیں اس بات کو, جتنا نگاہیں محفوظ رہیں گی اتنی قیادت اور سیادت کے صلاحیتوں اور مہارتوں سے آدمی ہمکنار ہوگا. اور وہ کیسے؟ ترمذی شریف نے ایک روایت کی تخریج کی ہے, اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ. میں اس آیت سے ہٹ نہیں رہا ہوں, اللہ نور السماوات والارض سے. چلو اب تھوڑا آگے بڑھتے ہیں تاکہ وقت اسی میں نہ جائے, ورنہ باتیں تو اس آیت کریمہ پر بہت سی کھل رہی ہیں آپ کے سامنے. مثل نور ہی, اللہ کے نور کو ایک مثال کے ذریعے سمجھایا, وہ ہے آپ کی تمشکات فیہا مصباح. دیکھو ایک دیا ہو, ایک چراغ ہو, وہ چراغ ویسے ہی جل رہا ہے باہر, لیکن وہ اتنی روشنی نہیں دے گا جتنا اس کو قندیل میں رکھ دیا جائے اور پھر اس کو تین طرف سے بند کر دیا جائے یا چار طرف سے بند کر دیا جائے, مطلب ہواؤں کے تھپیڑوں سے اس کو محفوظ کر لیا جائے. دو باتیں لکھی ہیں علماء نے, اور واقعتاً اس امت کے علماء پر اللہ نے عجیب علوم کھولے. فرمایا, بات سمجھنے کی کوشش کریں گے ہمارے طلب عزیز, کمشکات فیہا مصباح, تاکچہ عام طور پر پرانے گھروں میں چار طرف سے بند نہیں ہوتا تھا, تین طرف سے بند ہوتا تھا. برابر بات کر رہا ہوں, صحیح کہہ رہا ہوں نا؟ ہاں, سامنے سے تو کھلا ہوا رہتا تھا, وہ قندیل اور وہ لالٹین جو چاروں طرف سے بند ہو وہ تو بعد میں آئی. یہاں قرآن کریم نے مشکات کا لفظ استعمال فرمایا ہے, تین طرف سے بند ہو اور ایک طرف سے کھلا ہوا ہو, گویا اس کی توجہ کا مرکز صرف ایک ہو, ورنہ تین طرف کے تھپیڑوں سے اس نے اپنے آپ کو بچا لیا ہو. اب وہ روشنی دینا شروع کر رہا ہے, لیکن آگے فرمایا المصباح فی زجاجہ, شیشہ چاہیے اس کے لیے, لوہا نہیں چاہیے, سیمنٹ کی دیوار نہیں چاہیے, وہ مشکات جو تاکچے کے اوپر سے بول رہا ہوں, سیمنٹ کی دیوار نہیں چاہیے, شیشہ چاہیے بڑی شین سے. اب یہ شیشے پر سے ایک لطیفہ یاد آ گیا, تھوڑا سا نشاط تباہ بھی ہونی چاہیے. فلاح دارین میں ہمارا پہلا دن تھا, حضرت والا کے پاس ہمیں رکھا گیا, چھوڑا گیا, تو وہ دن ہمیں اچھی طرح یاد ہے. ہاتھ پکڑ کر حضرت نے اپنے خود کے استاد محترم حضرت قاری صالح صاحب دامت برکاتہم کے حوالے فرمایا, تو اب ہم چونکہ بڑودا سے گئے تھے پیور اردو جانتے نہیں تھے, تو پہلے ہی دن قاری صالح صاحب نے فرمایا آئندہ کل سب طلبہ شیشہ لے کر آئیں. اب ہم لوگ گجراتی جو ٹھہرے تو ہم شیشہ یعنی بوتل کو سمجھے, اور اپنی اپنی جیبوں میں بوتل لے کر چلے گئے. اب قاری صاحب نے دوسرے دن جیسے ہی گئے پوچھا شیشہ لے کر آئے ہو؟ ہم نے کہا بالکل.
ویسے ہمیں تعجب بھی ہو رہا تھا کہ یہ شیشہ کیوں منگوایا جا رہا ہے، لیکن تربیت اللہ تعالیٰ والد محترم کی روح کو بہت زیادہ جزائے خیر نصیب فرما، ایسی ہوئی تھی کہ بڑے جو کہہ دیں بلا چونو چرا مان لو۔ بڑوں کو ماننا تبھی کہا جاتا ہے جب ان کے آگے ہم ادھر ادھر کی آرگیومنٹ نہ کریں، ہمارے طلبا کے لیے خاص بات ہے، بڑوں کو ماننا تب کہا جائے گا جب بڑوں کی مانا جائے۔ یہ کو اور کی میں ہی جھگڑا ہے، لوگوں نے خواجہ صاحب کو تو مانا ہے لیکن خواجہ صاحب کی نہیں مانا نا، گڑبڑ اس میں ہے۔ کو تو سبھی ہی مانتے ہیں، بیوی شوہر کو مان لے لیکن شوہر کی نہ مانے تو شوہر کہے گا یہ تو مجھ کو بھی ماننا نہیں ہوا، میری مانے گی تو مجھے ماننا کہا جائے گا۔ اب وہ شیشہ پیش کیا، پھر کیا گت بنی تھی وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ وہ تاریخ کا ایک ایسا قصہ پارینہ ہے جسے ذکر نہ کرنا ہی مناسب۔ پھر مصیبت یہ ہوئی کہ چند دنوں کے بعد یہ کہا گیا چھڑی لے کر آنا۔ اب ہم لوگ گجراتی میں چھڑی بولتے ہیں چاقو کو، تو دو چار طلبا ان میں سے ایک صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، وہ جیب میں چھری لے کر چلے گئے۔ اس سے سمجھ میں آیا، وہ آیت پھر سمجھ میں آئی تھی، وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم ورنہ فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات۔ خیر، المصباح في زجاجہ، کہ وہ چراغ جس تاکچے میں رکھا گیا، اور پھر وہ شیشے والا، الزجاجتو کأنہا کوکب دری، اور ایک قرات میں ہے کأنہا کوکب دری۔ کیا قرائے کرام کا کمال ہے، میں ابھی حضرت سے تائید لے رہا تھا کہ حافظے میں یہ یاد پڑتا ہے کہ دریون اور دریون یہ دو قراتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے قسم بخدا اس بات کا اعتراف ہے واللہ العظیم کہ حضرت ہی کی صحبت کی برکت سے اللہ نے ان دونوں قراتوں کی حقیقت اس وقت ذہن میں ڈالی کہ اللہ رب العزت نے ان دونوں اداؤں میں کوکب کی حقیقت کو واشگاہ فرما دیا ہے۔ سنو گے تو سمجھ میں آئے گا کہ یہ اختلاف قراءات تفسیر میں کتنا معین بنتا ہے۔ قرآن فہمی میں اختلاف قراءات انسان کو انشراح نصیب کرتا، کیسے سمجھاؤں گا نا تو طبیعت تو کھل جائے گی۔ قرآن کریم نے کواکب کہو، نجوم کہو، سیارگان کہو، اس کی پیدائش کے تین مقاصد بیان کیے ہیں۔ نمبر ایک، انا زین سماء الدنیا بزینت الکواکب، وہ دریون میں پایا جا رہا ہے۔ نمبر دو، فمن یستمع الان یجد له شہابا رصدا، کہ جو تخطف کرنے کی کوشش کرے گا، جو وحی کو چرانے کی کوشش کرے گا تو ستارہ اس کو جا کر برابر لگ جائے گا۔ وہ درا یدرو سے آیا، دریون دفاع کرے گا۔ اور تیسرا، راستوں کی ظلمتوں کو ستارہ کھلتا ہے، وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، وہ دریون سے نکلتا ہے، زینت بھی ہے اور روشنی بھی ہے، ان دونوں قراتوں نے وہ اس کو کھول دیا ہے۔ كَأَنَّهَا كَوْكَبٌ دُرِّيٌّ يُوقَدُ، اب اس مدرسے کو لے رہا ہوں اس آیت سے، کہ یہ مدرسہ کأنہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکہ، شجرۃ مبارکہ سے مراد لے رہا ہوں دار العلوم دیوبند، من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ، اس کا مکمل رخ نہ شرقیت نہ اس کا مکمل رخ غربیت، بلکہ مسلک دار العلوم دیوبند وسطیت کا ہے، لا شرقیت ولا غربیت۔ دار العلوم دیوبند کا مسلک، ہمارا مسلک یہی ہونا چاہیے، نہ افراط نہ تفریط، نہ غلو نہ تقصیر، اور پھر جو چیز وسطیت کی صفت سے متصف ہوتی ہے، دائیں بائیں جھکتی نہیں ہے، خدائے پاک
اس کو ایسی ضیا پاشیوں سے نوازتا ہے کہ یکاد زیتھا یضیء ولو لم تمسس ہونا، کہ اگر آگ نے چھویا نہ بھی ہونا تو بھی وہ اپنی روشنی سے لوگوں کو منور کر دیتا ہے. ہاں یضیء ولو لم تمسس ہونا نور علی نور یہدی اللہ لنورہ من یشاء. اس نور کو سمجھانے کے لیے مشکات فیہا مصباح کو اللہ رب العزت نے ہمارے سامنے پیش کیا. ایسی تعبیر نہیں لینے کی کہ اس کو سمجھانے کے لیے خدا نے مثال کا سہارا لیا. نہیں نہیں، اردو بولنا بھی سیکھو. ہمارے بچے آج کل اردو ٹھیک سے پڑھتے نہیں ہیں، اردو کی طرف خوب توجہ دینے کی ضرورت ہے. تعبیر کی غلطی کبھی کبھی بہت دور کی گمراہی تک لے جاتی ہے. ہاں، اس لیے کہ تعبیر کی غلطی سے اندر کی حقیقتیں بدلنا شروع ہو جاتی ہیں. کیوں؟ انما جعل اللسان علی الفؤاد دلیلا. لہذا بولنا بھی سیکھو پیارے بچوں، اور بولنا سیکھو گے بڑوں کی باتیں پڑھنے سے، بڑوں کی باتیں سننے سے. ادب کے بغیر بات بیکار ہے، ادب تو چاہیے. اور ادب صرف دو زانو ہو کر بیٹھنے کو نہیں کہتے، بلکہ ادب بولنے میں بھی ادب ہونا چاہیے. اسی لیے ایک مرتبہ حضرت الاستاذ مولانا سید ذوالفقار صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے کسی نے مدرسے کا نام دانشگاہ کہہ دیا. حضرت نے زبان کھول دی اور کا شرم آنی چاہیے، آپ مدرسے کو دانشگاہ بولتے ہو. کیا مدرسوں میں صرف عقل کو پروان چڑھایا جاتا ہے کہ دانشگاہ بولتے ہو؟ اس میں تو دل کا تزکیہ ہوتا ہے، میں تو دلوں کا تزکیہ ہوتا ہے. حالانکہ بظاہر تو دانشگاہ لفظ بہت تمطراق لگتا ہے، لیکن اسلام میں تمطراقیت کو نہیں دیکھا جاتا. اس میں تو مصباح کو بھی مقید کرنا پڑتا ہے مشکات میں. استقلال کے ساتھ جو دیا جلتا ہے، اس کے ساتھ استقلال کے ساتھ اپنی ڈیڑھ اینٹ کی مسجد کھڑی کر کے جو اکیلا اکیلا جلتا ہے، جو مقید نہیں رہتا، وہ روشنی نہیں دے پاتا ہے. جو اپنے بڑوں میں مقید ہو کر کام کرتا ہے وہ ترقی کرتا چلا جاتا ہے. یہ ہے مشکات فیہا مصباح کا اور ایک مطلب. اب تھا ایسا ہی، مصباح یعنی مصابیح تو لکھی گئی تھی، علامہ بغوی نے لکھی تھی، لیکن وہ مصابیح میں سندیں نہیں تھیں، وہ مصابیح میں تخریج نہیں تھی. تو خطیب تبریزی علیہ الرحمہ تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ دیا جل تو رہا ہے، لیکن اس کی روشنی کے تتمے کے لیے اس کو مشکات پہ رکھ دینا پڑے گا، اس کو تاکچے میں رکھنا پڑے گا. اور تاکچے کے لیے کیا زوردار مناسبت، یہ بڑوں کی خدا کی قسم قدر کر لو، ان کی برکت سے اللہ کیسی بات کہلواتا ہے. ہاں کہ وہ مشکات فیہا مصباح میں کتنی طرف سے بندش تھی، ابھی آپ کو بولا تھا کتنی طرف سے بندش ہے، تین. مشکات المصابیح میں بھی تین فصول ہیں، صاحب مشکات نے اس میں تین فصول قائم کر دی. فصل اول میں باندھ دیا ہے بخاری اور مسلم کی چار دیواری لگا دی، فصل ثانی میں بقیہ کتب اربعہ کی چار دیواری لگائی، لیکن اس طرف بھی اشارہ کر دیا کہ کہیں طالب علم کا ذہن محدود نہ ہو جائے کہ کتب ستہ کے بغیر حدیث کسی جگہ ہے ہی نہیں. اور واہ بھائی، ہاں کیا بات ہے کہ کتب ستہ کا بخار ایسا نہ چڑھے کہ دوسری کتب حدیث کی طرف کوئی اعتنا ہی نہ ہو اور حدیث کو اسی میں پیک کر دیا جائے. فرمایا نہیں، فصل ثالث بھی ہے جس میں دارمی وغیرہ وغیرہ ہے، 13 کتابوں کا مجموعہ آپ کی اس کتاب میں لا کر رکھ دیا ہے. 1, 2, 3, 4 نہیں، 13 کتابوں کا مجموعہ. اور کتنی محنت کی ہوگی بچوں، کتنی محنت کی ہوگی کہ مصابیح میں بغیر سند کے اور بغیر حوالے کے تھی. لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے، حضرت سید الطائفہ سید الابرار والمقربین حضرت الاستاذ مولانا ابرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے چونکہ ہم نے مشکات کی جلد اول پڑھی، حضرت نے بہت عمدہ توجیہ فرمائی تھی کہ صاحب مصابیح نے بغیر حوالے
اور بغیر تخریج کے کتاب بے اعتنائی کی وجہ سے نہیں رکھی تھی. طلبہ ذہن صاف کرو. کیا بات حضرت نے فرمایا, وہ کسی شرح میں نظر نہیں آ رہی ہے, وہ خود شرح تھے. اس لیے کہ علم تو حقیقت میں وہ ہوتا ہے جو صدور میں ہو سطور میں نہ ہو. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ نے اتنا سب مطالعہ کب کر لیا, کہ حضرت نے فرمایا میں نے کتب بہت دیکھے ہیں, کتب بہت کم دیکھی ہیں. میں نے صدور بہت پڑھے ہیں, سطور کم پڑھی ہیں. سطور میں برکت صدور سے ہی آتی ہے. تو حضرت نے جو بات فرمائی تھی, فرمایا کہ مصابیح جب لکھی گئی وہ سلامتی صدور کا زمانہ تھا. لوگ حوالے والے مانگتے نہیں تھے, لوگ صرف اتنا کہتے تھے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمنا صدقنا. کیا بہترین توجیہ فرمائی. لیکن بعد میں سلامتی صدور کا دور نہ رہا اور لوگ حوالے مانگنے لگے. ہمارے سامنے آج کل یہی تو چل رہا ہے کہ کسی کے سامنے بھی کوئی بات کہو وہ پھٹکے میں بولتا ہے حوالہ لاؤ, ہاں یہ کہاں لکھا ہے وہ لاؤ. تو صاحب مشکات نے التزام یہ کیا کہ کہیں علامہ بغوی کی جوہد مسلسل رائے گاہ میں چلی جائے تو اس میں حوالے رکھ دو, گویا بنیاد تو علامہ بغوی ہی کی باتوں کو بنایا لیکن اس کو ذرا مؤید کر دیا, مدلل کر دیا. اب میں اپنے طلبہ سے آج کے سبق میں اس کتاب کے نام کے حوالے سے کہوں گا, جیسے صاحب مشکات نے زمانے کی ضرورتوں کو دیکھتے ہوئے انتھک محنت کر کے حوالہ جات سے اور تخریج سے اور صحابہ کے ناموں سے اس کتاب کو مدلل کر دیا, اس دور میں بھی تقاضے آ گئے ہیں کہ ہم کوئی بات بغیر حوالے کے نہ کریں ورنہ ہماری بات بے وزن رہ جائے گی. ہمیں حوالے تلاش کرنا پڑیں گے, ایسے ہی نہیں کہ کوئی چیز پڑھ لی اس کے مصدر اصلی تک پہنچنے کی کوشش کرو, اس کے مرجع اساسی تک پہنچنے کی کوشش کرو. یہ میں نے اس کتاب کے نام کی مناسبت, اس کتاب کو کتنی بڑی اہمیت حاصل ہے وہ آپ جانتے ہیں. سب سے بڑی بات تو یہ ہے جو حضرت کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ دور حدیث شریف کے لیے یہ کتاب موقوف علی کا درجہ رکھتی ہے. اس کتاب کی ایک ایک حدیث کو سوچے سمجھے پڑھے بغیر آپ کو آگے نہیں بڑھنا ہے. استاد محترم تو وقت کی تقیید و تحدید کے پیش نظر کچھ ضروری گفتگو کریں گے, لیکن اس میں سے کیا کیا ابلتا ہے. اچھی بات اللہ تعالیٰ یاد دلوا رہا ہے, خدا بہت سلامت رکھے ان بزرگوں کو. شاہ ولی اللہ نے پایا تھا کہ مشکات میں کیا ہے, شاہ ولی اللہ نے محسوس کر لیا تھا کہ مشکات میں کیا ہے. چنانچہ بزرگوں نے اتفاقاً اور اجماعاً یہ بات لکھی ہے کہ شاہ ولی اللہ نے حجت اللہ البالغہ کی بنیاد مشکات ہی کی روایت کو بنایا. اور ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاہ ولی اللہ نے مشکات کو جو خالص تصوف کی کتاب سمجھا جاتا ہے اس کی شرح حجت اللہ البالغہ نام کی کر کے اس طرف اشارہ کر دیا کہ اسلام مجموعہ ہے نقل و عقل دونوں کا. اس دور میں بہت ضرورت ہے اس کی کہ اسلام کو عقلی انداز میں پیش کرنے کے گر ہمارے بزرگوں سے لیے جائیں, عقل مند جو کہلائے جاتے ہیں ان سے نہیں. عقل مند تو وہ تھے. آیت کریمہ پیش کروں تو اللہ کی بات سمجھ میں آئے گی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. قوم اولی الالباب. آگے کی آیت پڑھو, الذین پہلے نمبر پر یذکرون پھر وہ یتفکرون. پتہ چلا فکر محض جس کی پشت پناہی ذکر الہی نہ کرتا ہو وہ ضال مضل بنتا ہے آدمی. جیسے کچھ لوگ بنے, نام نہیں لے رہا ہوں, کچھ لوگوں میں فکر محض تھی لیکن ذکر الہی نہیں تھا. اور ابھی ہم کہہ رہے تھے نا وسطیت ہے, تو
میرا ذکر بھی کام نہیں آتا جب تک کہ فکر نہ ہو. یہی تو آج میں پلانا چاہ رہا ہوں آپ میں کہ رٹو مت بنو جو میں نے کہا, صرف پڑھتے پڑھتے ہی مت چلے جاؤ. یذکرون ہو تو یتفکرون بھی ہو تو برجستہ یہ بات زبان سے نکلے گی. بڑی علمی اور قیمتی بات کہہ رہا ہوں کہ جب یذکرون اللہ ہوگا وہ یتفکرون فی خلق السماوات والارض ہوگا تو قرآن نے یقولون کو بھی حذف کر دیا کہ پھر جب ذکر و فکر جمع ہوتے ہیں تو پھر آٹومیٹیکلی زبان سے نکل پڑتا ہے ربنا ما خلقت ھذا باطلا, کہ اللہ یہ بیکار تو نے پیدا نہیں کیا ہے. میرے بچوں یہ اتنی اہم کتاب آپ پڑھ رہے ہیں جس کو شاہ ولی اللہ جیسے آدمی نے اپنی مرکز فکر بنایا. تو اب ہمارے جو بچے ذہین ہیں خدا نے انہیں فراست دی ہے, ہم ان سے درخواست کرتے ہیں اور ہمارے پالنپور کے احباب شکر اللہ سعیہ ان تشریف لائے ان کے لیے سعادت مندی ہے کہ اسی حجت اللہ البالغہ کو اپنی محنت کا مرکز بنایا حضرت مفتی سعید پالنپوری صاحب رحمت اللہ علیہ, رحمت اللہ الواسعہ شرح حجت اللہ البالغہ. اور شاہ صاحب نے یہ نام رکھا قل فللہ الحجت البالغہ, بالغہ بھی مانا مؤثرہ. لہذا ہم حضرت محترم صاحب سے درخواست کریں گے کہ ان میں جو ذہین طلبہ ہیں انہیں رحمت اللہ الواسعہ بطور انعام کے دے دی جائے تاکہ وہ اس کو پڑھ کر فلسفہ اسلام کو سمجھیں. اور مجھے اس وقت اللہ پاک ایک بات اور یاد دلوا رہا ہے, کتنی دعائیں دوں میں اپنے حضرت کو, واقعتاً ان کو دعائیں دینا واقعتاً اپنے حق میں دعاؤں کا سامان کرنا ہے. عجیب بات ہے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فلوسوفر آف اسلام صرف شاہ ولی اللہ تھے یا صرف امام غزالی تھے, مگر اسی مشکات کی ایک شرح ہے ملا علی قاری کی, اس کو ہم نے پڑھا نا تو لوگ ملا علی قاری کو صرف ایک فقیہ کی حیثیت سے جانتے پہچانتے سمجھتے اور پریزنٹیشن کرتے ہیں, لیکن بحمداللہ اپنے بڑوں کے پلائے ہوئے فکر و نظر کی روشنی میں جب میں نے مرقات المفاتیح کو دیکھا اس میں جتنا اسلام کا فلسفہ ہے وہ واقعتاً غزالی کے یہاں بھی نہیں ملتا. اس سے سمجھ میں آتا ہے ادھر شاہ ولی اللہ نے فلسفہ اسلام کے لیے مشکات کو بنیاد بنایا, ادھر ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے بھی فلسفہ اسلام کے لیے مشکات کو بنیاد بنایا. یہ کتنی قیمتی کتاب ہے جس کو آپ پڑھ رہے ہو. ٹھیک ہے صاحب, یہ فلسفے والی بات تھی. ادھر سید احمد بریلوی رحمت اللہ علیہ, نام یاد رکھنا, سید احمد بریلوی رحمت اللہ علیہ نے جب جنگ آزادی کا سور پھونکنے کے نتیجے میں اپنی خانقاہ قائم فرمائی کہ دن میں فکر ہو رات میں ذکر ہو, حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ یہی تو فرما کر گئے کہ ذکر ہو اور فکر ہو. آج مسجد کا افتتاح ہو رہا ہے اس میں ذکر ہوگا, اور مشکات شریف کا افتتاح ہو رہا ہے اس میں فکر ہوگا, تو پھر تو پوچھنا ہی کیا. تو کیا کہہ رہے تھے ہم, سید احمد بریلوی رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں باقاعدہ مشکات شریف کے درس کا التزام تھا رات کو عشاء کے بعد مجاہدین کے درمیان. لہذا آج کل جو لوگ آستین چڑھا چڑھا کر خاموخا کے لیے چائے کی تپڑیوں پر دس منٹ میں دس حکومتیں گرانے اور دس حکومتیں کھڑی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ ذرا دیکھیں کہ وہ نیرے جہاد پر اکتفا نہیں تھا. رات کو عشاء کے بعد مشکات شریف, آگے پوری بات سننا, ہاں شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کے حوالے تھا مشکات کا درس, وہ پڑھ لیتے تھے. اور سید احمد بریلوی رحمت اللہ علیہ اسی مشکات میں پائے جانے والے اسرار و رموز و حکم کو بیان فرماتے تھے. وجہ کیا تھی شاہ اسماعیل شہید درسن اس کو پڑھتے تھے تو عمل کی نیت پیدا ہو, اور پھر علوم و اسرار و حکم و رموز سید احمد بریلوی رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے تھے تو اسلام کی حقانیت پر
استحکام کے ساتھ یقین پیدا ہو جائے تاکہ پائے ثبات میدان جہاد میں تزلزل کا شکار نہ ہونے پائے. یہ جامعیت تھی. اور بھی شاہ اسحاق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں بھی اس کی تعلیم ہوتی تھی, اس کا درس ہوتا تھا. متصوفہ حضرات نے اس کو بنیاد بنایا ہے, اور اسی لیے علماء نے لکھا کہ اس کتاب میں میدان عمل کی روایات زیادہ ہیں بنسبت میدان فقہ کی. لہذا پڑھانے والے اساتذہ کرام سے برادرانہ التماس ہے کہ اس کتاب کو صرف فقہی مسالک کا محور و مرکز نہ بنایا جائے, اس کے لیے دور حدیث شریف کا بھی تھوڑا انتظار کروایا جائے. اس لیے کہ سنن اربعہ فقہ کے لیے لکھی گئی ہے. ایک بات اور چبھتی ہوئی ہے, لیکن ہے بات تو کیا کریں گے. اب ایک صاحب پرسوں ہم سے ملنے لگے, وہ کہنے لگے کہ یہ امام ابو داؤد اور امام نسائی اور امام ترمذی نے جو تراجم ابواب قائم کیے ہیں, کیا حضور نے اس لیے روایتیں بیان فرمائی تھی؟ میں نے کہا دیکھو, اگر آپ, میں نے صاف کہہ دیا کہ اگر آپ کو تراجم ابواب ثابت کرنے میں دقت ہو رہی ہے تو بڑوں کی محنتوں پر پانی مت پھراؤ. حضور نے صرف اس لیے تو روایتیں بیان نہیں فرمائی تھی, لیکن اس لیے بھی تو فرمائی تھی. وجہ کیا ہے؟ حضور کی حیثیت اگر ناسخ کی تھی تو حضور کی حیثیت شارع کی بھی تو تھی, تشریع کی بھی تو تھی, اور تشریع کے لیے دستور کی ضرورت ہے. ہاں, تشریع کے لیے دستور اور کانسٹیٹیوشن کی ضرورت ہے. اور اسی لیے بچوں دیکھو, خدا کے نظام پر بھی غور کرو, خدا کے نظام پر بھی مدرسوں میں بیٹھ کر غور کرو. ایسا نہیں ہے کہ تکوینی امور پر کبھی غور ہی نہیں کیا جا سکتا. نہیں, غور تو کرنا چاہیے. غور کرنے سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ مکہ مکرمہ کے 13 سال میں بندھارن اور کانسٹیٹیوشن کے لیے ماحول سازگار نہیں تھا. مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد بھی غزوہ بدر, پھر غزوہ احزاب تک ماحول سازگار نہیں تھا. بڑی پتے کی بات ہے, اسماء الرجال میں لے کے جا رہا ہوں آپ کو. میں نے شروع میں ہی کہا تھا مقتضیات الگ الگ ہیں, اس لیے مقتضیات بھی بہت ہیں. سب کا خیال کرنے کی حضرت کی دعاؤں کی برکت سے کوشش کر رہا ہوں. تو اب سن 5 میں غزوہ خندق ہو گیا, اچھے خاصے قبائل عرب سرنڈر ہو گئے, سن 6 گزرا. اب دیکھیے خدا کے نظام کو سمجھیے. سن 6 میں ادھر سے حضرت عائشہ کے ساتھ نکاح کروا دیا گیا, اور سن 7 میں ادھر حضرت ابو ہریرہ کے پاس قبول اسلام کروایا گیا. اس لیے کہ اب تشریعی بنیادیں مضبوط ہونا شروع ہو رہی تھیں, اور تشریع کے لیے حفظ کی بھی ضرورت تھی, فقاہت کی بھی ضرورت تھی. عائشہ کو ادھر سے لے لیا گیا تاکہ اس کی فقاہت سے فائدہ اٹھایا جائے, اور ابو ہریرہ کو ادھر سے کھینچ کر لایا گیا تاکہ اس کے حفظ سے فائدہ اٹھا کر پھر سن 10 تک تشریعی حیثیتوں کا تتیمہ اور تکملہ ہو جائے. یہ خدا کا نظام ہے تکوین. اس سے خود وہ ذہن صاف ہو جاتا ہے کہ عائشہ کے ساتھ نکاح صرف جنسی ضرورت کی تکمیل کے لیے نہیں تھا. عائشہ کو رضی اللہ تعالی عنہا وہ فقاہت نصیب فرمائی گئی تھی کہ جس کے سامنے بڑے بڑے صحابہ بھی گھٹنے ٹیک دیتے تھے. اور اس سے آپ طلب عزیز کو ایک سبق مل رہا ہے کہ طلب علم نبوت میں نیرا حفظ بھی کام کا نہیں, نیری فقاہت بھی کام کی نہیں. دو چیزیں جب جمع ہوں گی تو انشاءاللہ کتب حدیث میں درد پیدا ہوگا. اب حفظ اس میں کیسے مضبوط بنو گے, یہ کہتا چلوں بزرگوں کی امانت کے طور پر, نگاہوں کی حفاظت کرو, حافظہ آٹومیٹیکلی مضبوط ہو جائے گا. نگاہوں کی حفاظت کرو, حافظہ مضبوط ہوگا. اور فقاہت تدبر کے ذریعے پیدا ہوگی. تو یہ مشکات المصابیح میں زیادہ تر عمل کے قبیل کی روایتوں کو جمع کیا گیا. اس کتاب کی طرف لوگوں نے خوب اعتنا اور بہت زیادہ توجہ دی ہے, اسی لیے
کسی بھی مدرسے میں مشکات شریف نہ ہو یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. اور ایک دور تو وہ تھا جب مشکات کے دو دو گھنٹے ہوتے تھے, اور اب تو اس کی ضرورت اور بڑھ گئی تو اس کو تین تین حصوں میں تقسیم کر دیا گیا. اس لیے کہ مشکات روایتاً پڑھائی جانے والی کتاب نہیں ہے, اس کو تو درایتاً ہی چلانا پڑے گا. اور اس کی کتاب الفتن اپنے اندر ایک امتیازی حیثیت رکھتی ہے. خوب محنت کرو, اس کے پیچھے توجہ دو. اور پھر میں نے کہا نا کہ مشکاتن قیام اصباح کے بعد فی بیوت اذن اللہ ان ترفع کا تذکرہ آیا, تو یہ مسجد کا بھی ذکر انہی آیتوں میں ہو گیا. گویا آج آپ کے دونوں ہاتھ میں لڈو ہے, ایک ہاتھ میں مشکات ہے تو ایک ہاتھ میں نئی مسجد کا لڈو ہے ماشاءاللہ. ہاں دو دو لڈو جمع ہو گئے تو پھر شوگر نہیں بلکہ شکر ہونا چاہیے. شوگر نہیں کیا ہونا چاہیے. حضرت باندوی رحمتہ اللہ علیہ سے ایک مرتبہ ہم لوگ فلاح دار میں پڑھتے تھے, حضرت تشریف لائے تھے تو کسی نہ کسی بہانے سے اثر کے بعد مہمان خانے میں رسائی ہو گئی, تو ایک صاحب نے پوچھا حضرت آپ کو شوگر ہے؟ حضرت نے فرمایا میں شاکرین میں سے ہوں, میں شاکرین میں سے ہوں. وہ صاحب سمجھ نہیں پائے حضرت شاکرین کاف بول رہے تھے. وہ کہنے لگے حضرت انا للہ آپ کو بھی شوگر ہے آپ شاہ. میں نے کہا یہ شاکرین بول رہے ہیں, شاکرین نہیں بول رہے ہیں, شوگر نہیں ہے. شوگر نہ ہونے پر حضرت فرما رہے ہیں شاکرین میں سے ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ مسجد عنایت فرمائی. اور بات سچی پکی یہ ہے, ہمارے ان برادروں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جن کے توسط سے مسجد بنی, کتنے مبارکبادی کے قابل ہیں آپ کہ اللہ کے رسول نے حدیثوں کو مسجد میں بیٹھ کر ہی تو پڑھایا تھا. اور لوگوں نے لکھا ہے کہ مسجد بنانے کے مقاصد میں ایک بنیادی مقصد وہ تھا جو صفحہ کی شکل میں نظر آ رہا ہے. لہذا ان کے بلند عزائم کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ آپ نے یہ مسجد ایسی جگہ بنائی ہے گویا یہ مسجد نبوی کا نمونہ ہے کہ یہاں نماز بھی ہوگی اور درس حدیث بھی ہوگا, حدیث کا مطالعہ ہوگا, طلبہ عشاء کے بعد کتاب. اور بچوں آپ ان امیدوں کو پوری کرو گے؟ بولو بولو. یہ مسجد جن لوگوں نے اتنی محنت سے دور سے آ کر بنائی اس کو پوری کرو گے نا امیدوں کو؟ یہ امیدیں تب پوری ہوں گی جب آپ دوپہر کے کھانے کے بعد بھی مشکات لے کر بیٹھو گے, عشاء کے بعد بھی مشکات لے کر بیٹھو گے, تو کم مشکات ان کی یا مصباح فی بیوتن ہو جائے گا. اور یہ مسجد انشاءاللہ اور زیادہ آپ کو دعائیں دے گی, بہت مبارکبادی کے قابل ہیں. اور مسجد بنانے کی توفیق تو اسی کو ہوتی ہے, اسی کو ہوتی ہے روحانی طور پر جس کے دل میں اللہ تعالیٰ ایمان و اسلام کی محبت کو ودیعت فرماتے ہیں. مسجد بنانے کی یعنی خالی اس کے درو, کتنا حسن انتخاب ہے کہ مسجد بنائی بھی تو ایک ادارے میں بنائی, شاندار انتخاب کہ 24 گھنٹے وہ مسجد آباد رہے. اور وہ آیت کریمہ اب سامنے آ رہی ہے, انما یعمر مساجد اللہ, یبنی نہیں, یبنی نہیں, قرآن نے انتخاب بھی کیا یعمر مساجد اللہ, اس لیے کہ یبنی تو آگے آیا ہے, اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام, لیکن اس آیت کو پوری پڑھو, انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ. اب کتنی اچھی آیت, دیکھو دیکھو سناؤں, وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ, اور ادھر آیا إِنَّمَا يَخْشَ اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءَ, وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ, اور ادھر آیا إِنَّمَا يَخْشَ اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءَ. کتنی خوش نصیب روحیں ہیں وہ, اور کتنے خوش نصیب نفوس ہیں وہ جنہوں نے اس مسجد کے انتخاب کے لیے ایسی جگہ کو ماشاء اللہ تبارک الرحمن لوگوں کے سپرد کر دیا. فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین, یہ خوشخبری ہے. ہم کیا خوشخبری دیں گے مسجد بنانے والوں کو؟ قرآن خوشخبری دیتا ہے, عسى اولئک ان یکونوا من المهتدین, ایسے لوگوں کے بارے میں یقین ہے. لیکن قرآن کا عسى یقین کے من, گجراتی والوں نے آشا لفظ آسا سے چرایا ہے. ہاں اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ گجرات میں اہل عرب کی آمد ہے, جو ہے وہ ہے بھائی, اب جو ہے وہ تو بولنا پڑے گا. ہاں
یہ بات الگ ہے کہ چھوٹی سین کو بڑی سین سے ادا کرنے میں بھی بعض علاقے وہاں معروف اور مشہور ہے، تو وہ آسا تھا اس کو ذرا آشا بھی کر دیا. ویسے آسام بنگال کے علاقوں میں علیف کو ویسے بھی بڑھا دیا جاتا ہے. تو قرآن کریم نے کتنی اچھی خوشخبری دی مسجدوں کی آبادی کی فکر کرنے والوں کو، اولئک ان یکونوا من المهتدین. حق تعالی شانہ ان کاوشوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے طلب عزیز کو علم نبوت کے ساتھ ساتھ جہاں سے چلا تھا وہاں آیا، نور اللہ بھی افواہیم، اللہ علم نبوت کے ساتھ ساتھ نور نبوت بھی نصیب فرمائے. اور یہ جملہ بھی حضرت شیخ مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہے کہ علم نبوت تو یہود و نصارہ کو بھی حاصل ہے، لیکن نور نبوت کے لیے اللہ خال خال کچھ بندوں کو چن لیتا ہے. معاصی سے اجتناب کرو او بچوں، پیارے بچوں، گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھو. شب جمعہ ہے، خوب درود کا ہر جمعہ کو اہتمام کرو. ہر جمعرات کی رات کو اس مسجد میں عشاء کے بعد درود شریف کے اہتمام کے لیے طلبہ تشریف رکھے، ہوگا نا انشاءاللہ. اور جمعہ کے دن بھلے 1 بجے اذان ہو، لیکن 12:15 بجے مسجد میں آ کر صلاۃ التسبیح ہے، سورہ کہف ہے، اور درود شریف کی کثرت ہے، اس کا اہتمام کرو تو صاحب مشکات کی روح بھی خوش ہو جائے گی، اور جتنا مصنفین کی روحوں کو خوش کرو گے اللہ کتاب کے حقائق کھولے گا. حق تعالی شانہ ہماری اس لبکشائی کو معاف فرمائے، اور ہمارے بڑوں کی توجہات زندگی میں بھی اللہ برقرار رکھے، اور مرنے کے بعد بھی